ফকির রাজা মাদার রাজা মুসা বাও রাজা নওয়ান রাজা জেন সেশন অন্তর্গত রাজা নদীম সেশন অন্তর্গত দোস্ত ভাই গরম কিনা সারা ভাইয়ানি মুস্তাকা চাতে কিন্তু হল দরবারি গালে না দিশায় না নিচাতে কোশিশ করছ Thank you.
خوشی دوبے لیا تھا یہ دوبے میں بارش کے گل ہونی چاہیے ساتھیاں یہ چاہتا کافی سارے ساتھیاں مسلم کو سردار مسلم کو کب صاحب نے خصوص چاہ دیا جناب روڈی تو سارے مہمان کچھ آئے ہوئے جناب ملک جسام صاحب نال دیگر ساتھیوں نے موسٹ ویلکم کیا ہے خوش آمدید اپنے آپ اور ملک احتشام صاحب ملک سرور صاحب یوں کے انہوں نے وچار پیش کر صاحب راجہ شہزاد صاحب یوں کے جناب آن مین پہ پروگرام سن رہے جناب انہوں نے بھی جناب مخصوص چار جناب چودھری آفتاب صاحب اور گم جناب جناب راجہ صدیق صاحب یو کے انہوں نے چاہت Yeah.
Raja Raja Nasir Jani, Raja Farhan Dukhi, Raja Khan, Raja Rashid Jani, Ode Shri Shantalak, Raja Lahore Jagdur Rantalak, Raja Nahi. We'll be right back.
أنا أستغفر الله مرحبا بنا لك يا شيخ
मैं गुरु ने तसव्वुर मदे मोह लगया कि जाय कर ले मैं गुरु बिछड़ जाला और केड़ी आवाज करने आने के Must be a
پروگرام سن لے جناب یو کے تو جناب چودھری اسلام صاحب راجہ صدیق صاحب یو کے نال تعلق اور جناب بابو مراد صاحب راجہ کام صاحب اور دیگر جتنے ساتھی ہیں سردار نسیم کوکب صاحب شیر ماسٹر نسیم کوکب صاحب نے لکھیا شیر ادا نہیں سن I'm sorry.
نشي سلسلة ساتھی نیچہات جناب رینڈ گروپ ترار خان نال جناب تلق سردار جہاز صاحب سردار اسد صاحب اور باسی سردار فہیم یونس صاحب سردار اسد شکر صاحب اور جناب بالخصوص چاہت جناب چیئرمین مکھن صاحب اور جناب نسیم کوکب صاحب سردار نسیم کوکب صاحب راجہ غلام تامر صاحب جی شیر خلیل آسم صاحب نے لکھیا جناب نتن لکلا کا بٹور نالا انہوں نے شیر کی چاہ دیا ہے میں کرنی تھی بے وفائی تو پہلے ہی بتا دیتے کرنی تھی بے وفائی تو پہلے ہی بتا دیتے دنیا بڑی اسی تھی کسی اور سے دل لگا لیتے سجن سجن گلے شکوے کرنے بس آؤ گلے شکوے کیوں نے تاریخ نہ کرنے آنے کے Thank you.
گلی گلی رلانے باوجود میں آج بھی تیرا طلبگار ہوں لیکن آج بھی میرے نال تو کیڑے سلوک کرنا ہے آواز کیا کیا اور جناب دودا راجہ عمران صاحب اور
جناب جتنے بھی انتظامیہ نے دوست جناب پروگرام نے انعقاد کیتا سارے وچ بابو وراٹ صاحب اور جناب راجا شہزاد صاحب یو کے بری نال تعلق جنہاں نا جتنے بھی دوست یو کے گروپ نال جنہاں نال تعلق ہے سارے وچ اور پوری محفل وچ میں شعر اے جڑا پیش کر رہا ہاں اے آخری آئٹم ایک شعر پیش کرسا اور نال نال ہی محفل میں اختتام جناب ایک آواز ایک نکڑے طریقے نال آنے کے ایک صدا ہے کیتی صدا صدا ہتھاں دا گائی ایک رواں دا ویلا رب جانے پھر نال سبب تے کدو ہسی ہو رہا ایک آواز ایک کیتی کیڑے طریقے نال آنے کے Thank you.
72 ਤਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਕੁਝ ਅੱਛੇ ਕਵਾਏ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਨਾਲ ਦਿੱਤੀ ਆਖੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨਾਮੇ ਪਾਕ ਨੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫਾਂ ਚੱਲੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਪਾਕ ਅਸਤੀਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ آواز
ਰਾਜਾ ਵੀ ਉਸੇ ਵਾਰ ਦੇ ਸਭ ਰਾਜਾ